الان جاي يسوي. يا الله يا الله حمد ما شاء الله. يا الله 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 يا صورنا صورنا. يا الله يا الله يا الله.
عطيك يا زاير ابوي تعشى يا زاير بدك طريق يا زاير کربلا کی سرزمین پر لنگر نیاز کا سلسلہ جاری آج بھی مولا کے کرم سے 5000 لسی جو ہے وہ زائرین کو دی جائے گی کچھ ہی دیر کے بعد شہزادہ علی اکبر کی آزان یوٹیوب چینل شاکر علی نشپی پہ لائیو بعد بشارہ یہ موقع کا قادم ہے حاجی اسماعیل دبئی میں ہوتا ہے ہر سال ہم اس در اکٹھے ہوتے ہیں اور لنگر نیاز چلاتے ہیں آج میرے مولا حسین کی غربت کی شب ہے جب آخری شب میرے مولا حسین کی کربلا میں تھی رسی کا سلسلہ اور لنگر کا سلسلہ جاری ہے اور تمام مومنین کے لیے دعائیں جنہوں نے لنگر نیاز کو حصہ لیا میں جا رہا ہوں بین الحرمین میں بیچ میں انشاءاللہ وہاں سے آپ کو لائیو مناظر دکھاتا ہوں میں آپ کے ساتھ شاکر علی نشپی اور کچھ ہی دیر کے بعد دوبارہ یوٹیوب چینل شاکر علی نشپی سے آتا ہوں اور بین الحرمین میں شب عاشور کا جو منظر ہوتا ہے وہ